آسک مفتی طارق مسعود. رشوت دینے کی جائز اور ناجائز صورتیں. بنت آدم، ساری ہی بنت آدم ہیں دنیا میں، جتنی بھی یہ بنات ہیں وہ آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. بنت آدم نے پوچھا ہے، گورنمنٹ آفیسر میں اپنا کام کروانا، گورنمنٹ آفیسز میں اپنا کام کروانا بہت مشکل ہوتا ہے، ایسے میں چند لوگ آپ کی اس طرح سے ہیلپ کرتے ہیں کہ آپ کچھ پیسے دے دیں تو وہ آپ کا کام کر دیتے ہیں، یہ پیسے کن حالات میں دینا جائز ہو سکتا ہے؟ رشوت دینے کی جائز اور ناجائز صورتیں. دیکھیں، ظلم سے بچنے کے لیے رشوت دینا جائز ہے. آپ کا حق بنتا ہے پھر بھی کوئی پیسے لیے بغیر نہیں دے رہا، تو ایسی صورت میں آپ رشوت دے سکتے ہیں. لینے والے کو گناہ ہوگا، دینے والے کو نہیں ہوگا، کیونکہ مجبوری میں دے رہا ہے. لیکن کسی کا حق دبانے کے لیے رشوت دینا بالکل حرام ہے. سیٹ بنتی نہیں ہے آپ کی جاب پہ، آپ اس کوالیفائیڈ نہیں ہیں، اور آپ جو کوالیفائیڈ ہے اس کو پیچھے دھکیل کے آپ پیسے دے کے اس ویکینسی پہ قبضہ کر لیتے ہیں، تو یہ حرام ہے، ناجائز ہے. اور اسی کے بارے میں ہے کہ رشوت لینے والا دینے والا دونوں لانتی ہیں اور دونوں جہنمی ہیں. لیکن جو آج کل ہو رہا ہے کہ آپ کو کوئی تمیز سے کام ہی نہیں کرنے دیتا، آپ اپنا جائز حق بھی نہیں لے سکتے. تو جو حق آپ کا بنتا ہے حکومت کے قانون کے لحاظ سے، شریعت کے لحاظ سے، وہ آپ لے سکتے ہیں. اس میں اگر کوئی رکاوٹ ڈالے اور کہے کہ پیسے دو گے تو کام کروں گا، اور پیسے نہیں دیتے تو آپ کو الٹا یعنی پھنسا دیتا ہے وہ، تو ایسی مجبوری میں اپنے جائز حق کو لینے کے لیے آپ رشوت دے سکتے ہیں. اس صورت میں صرف لینے والے کو گناہ ہوگا، رشوت دینے والے کو گناہ نہیں ہوگا. آسک مفتی طارق مسعود.